يوسف صاحب فرينا جمعي عواز سننے دا اندر آج لو بسم الله کرا ایک فقری پتوار گروپ نے کافشن کوشن آل آج میں بھی دوسرے نال شامل آ دیگر اور دوسرے احباب نے میں سارے نے نام کے نادر ہوں ٹیم گزری گا سی بالخصوص ساڑھے پائی گلام مرزا پٹی صاحب نے تنکا کٹھا کیتا ٹھیک ہے کوئی چکوال نہیں سا کوئی میاں نہیں سا کوئی دگر نہیں سا اور کوئی مریدین سا کوئی توٹے بھی سا کوئی مجرخان بھی سا جتے جتے ہیں دوست انہا سارے یا کامشن کوشن سارے حاضر ہوئے ہیں سارے بھائی سا کو بجلی او میرا خیال ہے چراغ پٹھوار عمران مانی بسم اللہ کرنی عمران مانی سارے نال ویڈیو لیتے تھے پروگرام سارا سننے فقر پٹھوار تارمدار ہی نہیں نام یہ جناب یہ آخری اور اس کے بعد سے انوکھا دور ایوب پٹواری جی یہ نام تو سب نظر کرنا راجا سدار سنتی سارے بھائی نے بہن بھی سارے گروپ میں بلا کے جناب ڈاکٹر شعیب صاحب ہے پتہ نہیں کسی وجہ تو باہر مہمان ہیں اس بغلا الوداع کر رہے ساڑھے بھائی جناب چودھری ارشد صاحب پٹانا مکتو گزر بہت بہترین سنگی ساڑھے راجا اورنگزیب صاحب فرمڈر بھی جناب آفتاب سرمت صاحب آل مکیم کیونکہ راجا عمران گکھڑ راجا جاوید گکھڑ شیخان بھائی ساڑھے راجا اورنگزیب فرمڈر بھی اور میرا شاگرد ہے قطر بھی جائے ملک شمریز میرا شاگرد خاص جناب راجا چانزیب سعودی عربیہ اور جمشید برگی سعودی عربیہ جناب اور بالخصوص شریف پیدانی رونق کے جنہیں کسی ہزار اپنے محتاج نہیں ہیں جناب اسد قمر صاحب اسد قمر اور انہوں نے خصوصی نظر اور سارے بھائی جناب بہت ساری رشتہ نمالوں کے بے مثال سر سگیے سعید خان صاحب بھائی خان الطلب تارک تاری فخرے پاکستان فخرے گجر خان فخرے جگر اور جتنے بھی اس گروپ نال پنسلے کے سارے بھائی ایوب پٹواری صاحب جناب خواجہ پرویز صاحب گجر خان نے ٹماٹر دور پہ کیا تو دیگر جتنے بھی جنہیں نام آمنے نہیں ہیں سفیر پٹوار جناب راجہ افتخار صاحب چیئرمین جناب چودھری اکرم صاحب انہیں سارے بھی نظر ہے اور سارے پنڈالی جنہیں بیٹھے ہیں تو ساری نظر کوئی عاشق رسول کیا نا تا روزے بھی جادی چمنے نہیں کوشش کی تھی تو پھر پتا ہوتے جادی نہیں چمن دینے کون نہیں جان دینے دے چار چمنہ در دھولا نہیں کرنے اس اکھیں میں چم سا اس اکھیں میں جلہ جنہیں شرطہ سب سکتے ہیں جلہ جنہیں عاشق کے اتعداد نہیں کرنے انہیں شاید لب نہ پاک کے کہ اس کعبہ نے ہم کہ حضور نے روزے کی جادی نہ لب نہ کرنے الگار جو آنا میں چم سوانا میں نہ چمم دینا اسا کہا تو کیوں چم سے اسا کہا میں تاں چم سا مسلمانا نہ دینی فریضہ یا قرآن کھولنے تو پہلے چمنے تا پھر پڑھنے تا میں تا قرآن والے نہیں جادی چمنا سر بھائی علامہ اسکر قادری اور فقرے جیڑا سر گروپ ہے فقرے دوستان گروپ اس نے جدرہ بھی کمرا دے انہوں نے نظر ہے وہ بول کے لے جد مک دیئے مک لے جناب اجاز قادر انہیں بھی نظر ہے آتب سانٹ سرمسوں نے نظر ہے راجہ رفاقت آل مقیم سعودی عربیہ راجہ زبیر سبتی آل مقیم سعودی عربیہ جتنے بھی سلے سجن میرے پائی نے جناب راجہ خلیل صاحب خیزان کرینہ سٹور ڈڈیار عزام کشمیر انہیں بھی نظر ہے اور بول کے لئے بسم اللہ کرام چلد مکدی ہے مکلے
ਇਹ ਲੋਕ ਗੀਤ
بالخصوص بھائی غلام اللہ بٹی صاحب دی نظر ہے میں چونکہ ایک پٹھواری گائک ہوں میں شیر بول دے رہا بندا تو میں اپنی عمر بتا دوں بولنا پر ایک تہاڈی جذبہ تہاڈا جوش اور تہاڈی محبت ویکھ کے تمباڑے میں دل آکھیا بھائی سنائی چھوڑو او بول کڑے بسم اللہ کراں جی اسے دیوانے دی گل ہے کہ